आसमान रोता है, गमे हुसैन में सारा जहान रोता है। जमीन रोती आसमान रोता है, जमीन रोती आसमान रोता है। जिस घर में मजलिस हुसैन बपा होती नहीं, मकीन रोए न रोए मकान रोता है। तलवार अहले कलम अहले अदब पूछते हैं, अहले कलम अहले अदब पूछते हैं। बात जो कल नहीं पूछी थी वह पूछते हैं। हमको मालूम है बेशीर के हंसने का सबब, हमको मालूम है बेशीर के हंसने का सबब। तीरंदाज से रोने का सबब पूछते हैं। तलवार दिलों की बज़्म में जब जिक्र मुर्तज़ा आया, दिलों की बज़्म में जब जिक्र मुर्तज़ा आया, लबो दहन को बड़ी देर तक मजा आया। यजीद तू तो उसी वक्त जंग हार गया, दरे हुसैन पर जिस वक्त हुर चला आया। तलवार बैठ जाएंगे सूरजों के काफिले, बैठ जाएंगे सूरजों के काफिले। जब जिक्र अली रत जगह हो जाएगा, अपने रुख पे मलते रहना तुम अज़ा खाने की खाक, एक दिन सारा वजन खाके सिफा हो जाएगा। तलवार मजलिस शब्बीर में बंठन के न जाओ, मजलिस शब्बीर में बंठन के न जाओ। शब्बीर के मातम को तमाशा न बनाओ, शब्बीर के मातम को तमाशा न बनाओ। और रो रो के कहती हैं बीबी ज़हरा, रो रो के कहती हैं बीबी ज़हरा, गैरों ने रुलाया है अब तुम न रुलाओ, गैरों ने रुलाया है तुम न रुलाओ। तलवार अलखमा पर लश्कर-ए आदा शौक से आए मगर, अलखमा पर लश्कर-ए आदा शौक से आए मगर, आने से पहले पलट जाने का रास्ता देख लें, आने से पहले पलट जाने का रास्ता देख लें। अब बाए बिस्मिल्लाह का नुक्ता है मेरा दादा अली, बाए बिस्मिल्लाह का नुक्ता है मेरा बाबा अली। अब मैं हूँ करबला की बे का नुक्ता देख ले, अब मैं हूँ करबला की बे का नुक्ता देख ले। और 3 मासूमों ने गहवारा झुलाया है मेरा, 3 मासूमों ने गहवारा झुलाया है मेरा। अजमतों की अंजुमन से मेरा रिश्ता देख ले, अजमतों की अंजुमन से मेरा रिश्ता देख ले। गलत इतनी दौलत भी नहीं तेरे खजाने में यजीद, इतनी दौलत भी नहीं तेरे खजाने में यजीद, जितना एक शहजादार लुटा देता है, जितना एक शहजादार लुटा देता है। और ये सोच ले जन्नत की दुआ मांगने वाले, ये सोच ले जन्नत की दुआ मांगने वाले, जन्नत अज़ा खान की दीवार के पीछे, जन्नत अज़ा खान की दीवार के पीछे। चलो उड़ना है बुलंदी में तो हाथों को न बांधो, उड़ना है बुलंदी में तो हाथों को न बांधो। ताहिर भी तो पर खोल के उड़ते हैं हवा में, ताहिर भी तो पर खोल के उड़ते हैं हवा में। वो देखो अलम आया ए मुफ्तियों भागो, वो देखो अलम आया ए मुफ्तियों भागो। पंजा है किसी शेर का मूसा के असा में, पंजा है किसी शेर का मूसा के असा में। जो चाहते हो जमाने में दबदबा रखना, जो चाहते हो जमाने में दबदबा रखना, तो नाम अपने इलाके का करबला रखना, तो नाम अपने इलाके का करबला रखना। नबी की दोष पे आकर हुसैन बैठे थे, नबी की दोष पर आकर हुसैन बैठे थे। बड़ा सवाब है कांधे पे ताजिया रखना, बड़ा सवाब है कांधे पे ताजिया रखना। दो शेरी मांगे फिर के हवाले से समझ फरमाए। आबिजा पर्दा-ए गैबत से ज़माने के इमाम, आबिजा पर्दा-ए गैबत से ज़माने के इमाम, तेरे होठों से तेरे जद की कहानी सुन ले, तेरे होठों से तेरे जद की कहानी सुन ले। और हम अज़ादारों की ख्वाहिश यही ऐ मौला, नौह शब्बीर का हम तेरी ज़बानी सुन ले, नौह शब्बीर का हम तेरी ज़बानी सुन ले। कुछ लोगों को पत्थर का सनम अच्छा लगे है, कुछ लोगों को पत्थर का सनम अच्छा लगे है, हम लोगों को शब्बीर का गम अच्छा लगे है,
ہم لوگوں کو شبیر کا غم اچھا لگے ہے، اور زینب نے کہا شاہ سے عباس کو دے دو، زینب نے کہا شاہ سے عباس کو دے دو، عباس کے ہاتھوں میں علم اچھا لگے ہے، عباس کے ہاتھوں میں علم اچھا لگے، نعرے صلوات۔ بھٹکا ہوا تھا شام سے وہ گھر میں آ گیا، بھٹکا ہوا تھا شام سے وہ گھر میں آ گیا، ہر لوٹ کر حسین کے لشکر میں آ گیا، ہر لوٹ کر حسین کے لشکر میں آ گیا، ہر نے کہا حسین خطا بخش دیجئے، ہر نے کہا حسین خطا بخش دیجئے، میں بھول سے یزید کے چکر میں آ گیا، میں بھول سے یزید کے چکر میں آ گیا۔ اور 4 مصرے جناب عباس کے شان میں سماعت فرمائیے گا کہ تیغوں تیروں تلواروں سے ڈر لگتا تھا، تیغوں تیروں تلواروں سے ڈر لگتا تھا، شام میں بکھری ہوئی پیاس سے ڈر لگتا تھا، شام میں بکھری ہوئی پیاس سے ڈر لگتا تھا، اور شام سے کرب و بلا اس لیے نہ آیا یزید، شام سے کرب و بلا اس لیے نہ آیا یزید، اس کو زینب تیرے عباس سے ڈر لگتا تھا، اس کو زینب تیرے عباس سے ڈر لگتا تھا۔ صلوات بھیجیے پر محمد و آل محمد۔ اس کو زینب تیرے عباس سے ڈر لگتا تھا۔ اور 4 مصرے جناب عباسی ہی کی شان میں، تیغوں تیروں تلواروں سے ڈر لگتا تھا، تیغوں تیروں تلواروں سے ڈر لگتا تھا، شام میں بکھری ہوئی پیاس سے ڈر لگتا تھا، شام میں بکھری ہوئی پیاس سے ڈر لگتا تھا، اور شام سے کرب و بلا اس لیے نہ آیا یزید، شام سے کرب و بلا اس لیے نہ آیا یزید، اس کو زینب تیرے عباس سے ڈر لگتا تھا، اس کو زینب تیرے عباس سے ڈر لگتا تھا۔ اور 4 مصرے ہی جناب عباس کی شان میں سماعت فرمائیے گا کہ فاطمہ کتنی مقدس تیری اگنائی ہے، فاطمہ کتنی مقدس تیری اگنائی ہے، تربیت 11 اماموں نے یہاں پائی ہے، تربیت 11 اماموں نے یہاں پائی ہے، اور کیوں ڈراتا ہے زمانہ ہمیں طوفانوں سے، کیوں ڈراتا ہے زمانہ ہمیں طوفانوں سے، ہم نے عباس کے پرچم کی ہوا کھائی ہے، ہم نے عباس کے پرچم کی ہوا کھائی ہے۔ صلوات بھیجیے پر محمد والے محمد۔ اور 4 مصرے سماعت فرمائیے گا امام حسین کی شان میں، خہر شبیر نے یوں حق کا چرچا کر دیا، خہر شبیر نے یوں حق کا چرچا کر دیا، بعد سرور دین حق کا نام اونچا کر دیا، بعد سرور دین حق کا نام اونچا کر دیا، اب زمانے میں نہیں لیتا کوئی نام یزید، اب زمانے میں نہیں لیتا کوئی نام یزید، اس کو زینب نے کچل کر اتنا چھوٹا کر دیا، اس کو زینب نے کچل کر اتنا چھوٹا کر دیا۔ صلوات بھیجیے پر محمد والے محمد۔ بس یہ بینیہ 2-4 مسدس کے بند ہیں، سماعت فرمائیے گا، اور پھر آپ حضرات کے سامنے مولانا۔ نیند آئے گی جب آپ کی بو پاؤں گی بابا، میں رات کو مقتل میں چلی آؤں گی بابا، نیند آئے گی جب آپ کی بو پاؤں گی بابا، میں رات کو مقتل میں چلی آؤں گی بابا، کہہ کر تو گئے شب کو میں آؤں گا بی بی، ہر شب کی طرح تم کو میں بہلاؤں گا بی بی، میں تم سے جدا ہو کے نہ رہ پاؤں گا بی بی، سینے پاس لانے میں تمہیں آؤں گا بی بی،
ان باتوں کو کیسے میں بھلا پاؤں گی بابا، میں رات کو مقتل میں چلی آؤں گی بابا، گھر اپنا تو شعلوں میں جلا جاتا ہے بابا، ہر کوئی مجھے درے لگا جاتا ہے بابا، اصغر کا خیال آ کے رلا جاتا ہے بابا، اب اور نہیں مجھ سے سہا جاتا ہے بابا، بھیا کے بنا کیسے میں جی پاؤں گی بابا، میں رات کو مقتل میں چلی آؤں گی بابا، امو تو میرے سوتے ہیں دریا کے کنارے، بے یارو مددگار جیے کس کے سہارے، ایک روز میں سب ہو گئے اللہ کے پیارے، ایک بھائی ہے بیمار فقط ساتھ ہمارے، وعدہ تو یہی ہے کہ نہ گھبراؤں گی بابا، میں رات کو مقتل میں چلی آؤں گی بابا، کیا تم سے بتاؤں جو ستم ہم پا ہوا ہے، کانوں سے لہو بہتا ہے کرتا بھی پھٹا ہے، 6 ماہ کے اصغر کا بھی گہوارہ جلا ہے، غربت میں لائینوں نے بڑا ظلم کیا ہے، ایک ایک ستم ان سے میں گنواؤں گی بابا، میں رات کو مقتل میں چلی آؤں گی بابا، دیکھو تو رسن بستا ہے چہرہ بھی کھلا ہے، جکڑا ہوا زنجیر میں بیمار چلا ہے، ہم قید ہیں اور شام کا بازار سجا ہے، بدلہ ہمیں یہ نانا کی امت نے دیا ہے، میں جا کے وطن نانا کو بتلاؤں گی بابا، میں رات کو مقتل میں چلی آؤں گی بابا، یہ بات الگ ہے کہ میں پوتی ہوں علی کی، اکبر کی دولاری ہوں میں، امو کی ہوں پیاری، زندہ میں ڈراتی ہے مجھے رات اندھیری، سینہ جو نہیں آپ کا میں سو نہیں پاتی، بن آپ کے اب میں نہیں جی پاؤں گی بابا، میں رات کو مقتل میں چلی آؤں گی بابا، اتھہریے بیاں کرتی تھی رو رو کے سکینہ، اس قید میں دشوار ہے بابا میرا جینا، مجدار میں اب اہل حرم کا ہے سفینہ، کیا اب نہ کبھی لوٹ کے جاؤں گی مدینہ، مر جاؤں گی مر جاؤں گی مر جاؤں گی بابا، میں رات کو مقتل میں چلی آؤں گی بابا، نیند آئے گی جب آپ کی بو پاؤں اس پر بار امامت کو اٹھا کر زینب، پشت پر بار امامت کو اٹھا کر زینب، ٹھہری شبیر کے مقصد کا مقدر زینب، ٹھہری شبیر کے مقصد کا مقدر زینب، اور تازیانوں کے نشاں مہر نبوت جیسے، تازیانوں کے نشاں مہر نبوت جیسے،
दश्ते गुर्बत में नजर आई पैगंबर ज़ैनब, दश्ते गुर्बत में नजर आई पैगंबर ज़ैनब, दश्ते गुर्बत में नजर आई पैगंबर ज़ैनब। मतलब मौलाना फरमाए इसी में कि माँ के हम पल्ला कहीं बाप की हमसर ज़ैनब, माँ के हम पल्ला कहीं बाप की हमसर ज़ैनब, कौन ठहरेगा तेरे कद के बराबर ज़ैनब, कौन ठहरेगा तेरे कद के बराबर। एक बार सलवात पढ़िए बहुत बुलंद नारे सलवात। कि माँ के हम पल्ला कहीं बाप की हमसर ज़ैनब, कौन ठहरेगा तेरे कद के बराबर ज़ैनब, कौन ठहरेगा तेरे कद के बराबर ज़ैनब। शेख लगा फरमाए कि दोनों तस्वीरें एक आई नए किरदार में हैं, दोनों तस्वीरें एक आई नए किरदार में हैं। घर में खातूने जिना शाम में हैदर ज़ैनब, घर में खातूने जिना शाम में हैदर ज़ैनब। और मशवरा करता है तुझसे तो इमाम इब्ने इमाम, मशवरा करता है तुझसे तो इमाम इब्ने इमाम। ये भी दस्तारे फजीलत है तेरे सर ज़ैनब, ये भी दस्तारे फजीलत है तेरे सर ज़ैनब। बाद शब्बीर कहाँ जाएगा इस्लाम रसूल, बाद शब्बीर कहाँ जाएगा इस्लाम रसूल। आई आवाज़े मशीयत तेरे दर पर ज़ैनब, आई आवाज़े मशीयत तेरे दर पर ज़ैनब। वो गम तेरा फैले तो एक सब्र की दुनिया बन जाए, गम तेरा फैले तो एक सब्र की दुनिया बन जाए। और सिमटे तो है तेरा दिले मुस्तर ज़ैनब, माँ के हम पल्ला कहीं बाप की हमसर ज़ैनब, कौन ठहरेगा तेरे कद के बराबर ज़ैनब। सलवात। नन्ही सी कबर खोद के असगर को गाल के, नन्ही सी कबर खोद के असगर को गाल के, शब्बीर उस खड़े हुए दामन को झाड़ के। एक नारे तलवार। नाम अब्बास का जो लिख के पिना देता है, नाम अब्बास का जो लिख के पिना देता है, उसके बच्चों को खुदा शेर बना देता है। अहमद अली का सिक्का जमाती चली गई, अहमद अली का सिक्का जमाती चली गई, दीवार को दरीचा बनाती चली गई, दीवार को दरीचा बनाती चली गई। मोजिज़ नुमा है आपकी विलादत है या अली, काबे में 4 चांद लगाती चली गई। सलवात। अदब अदब के अदब का मुकाम आया है, झुकाओ सर को बेयारे इमाम आया है। वो खुश नसीब हैं कि करबला से जिन्हें हुसैन इब्ने अली का सलाम आया है। जैसे फूलों को तितलियां चूमे, यूं अरीजों को मछलियां चूमे, हम उठाते हैं परचमे अब्बास लोग मेरी हथेलियां चूमे। कल्ब ज़हरा का चैन होता है, नाज़िशे वालिदैन होता है, जो अमीरों की झोलियां भर दे वो फकीर हुसैन होता है। और न ज़ाफ़रान में है, ज़ुबाद व मिश्क में है और न ज़ाफ़रान में है, महक जुमात में सरवर के गुलसितान में, महक जुमात में सरवर के गुलसितान में है। जो और गम थे वो सब मिट गए ज़माने से, जो और गम थे वो सब मिट गए ज़माने से, गमे हुसैन मगर शान से जहान में, गमे हुसैन मगर शान से जहान में है, गमे हुसैन मगर शान से जहान में है। थोड़ा देखिए शेर कि गुजारी रात ये कह कह के हुर ने बेटे से, गुजारी रात ये कह कह के हुर ने बेटे से, कि देर कितनी अभी सुबह की अजान में है, कि देर कितनी अभी सुबह की अजान में है, कि देर कितनी अभी सुबह की अजान में है। सुए हुसैन बढ़ा हुर हुसैन जानिबे हुर, सुए हुसैन बढ़ा हुर हुसैन जानिबे हुर।
जो मेहमा में तड़प है वो मेजबान में है, जो मेहमा में तड़प है वो मेजबान में है। सुए हुसैन बड़ा हुर, हुसैन जानिबे हुर, जो मेहमा में तड़प है वो मेजबान में है। मुरादा की ये विषय कि ज़बां से जो भी कहा करके वो दिखा भी दिया, ज़बां से जो भी कहा करके वो दिखा भी दिया। हुसैन कितनी सदाकत तेरी ज़बान में है, हुसैन कितनी सदाकत तेरी ज़बान में है, हुसैन कितनी सदाकत तेरी ज़बान में है। शफक के रंग में रोता है खून के आंसू, शफक के रंग में रोता है खून के आंसू, शफक के रंग में रोता है खून के आंसू। मेरे खुदा ये लहू किसका आसमान में है, मेरे खुदा ये लहू किसका आसमान में है। दूध भेजे एक बार आप वो जिनके वास्ते सब कुछ लुटा दिया तुमने, वो जिनके वास्ते सब कुछ लुटा दिया तुमने, लबों पर उनके कसीदा तुम्हारी शान में है, लबों पर उनकी कसीदा तुम्हारी शान में है। ये हुरमुला से हंसी पूछती है असगर की, ये हुरमुला से हंसी पूछती है असगर की। सितम शियार कोई तीर और कमान में है, सितम शियार कोई तीर और कमान में है। मुलाजा की आखिरी शेर और ये आजकल के एतबार से भी है कि न जाइए हमें लिल्लाह छोड़ कर मौला, न जाइए हमें लिल्लाह छोड़ कर मौला। कदम से आपके रौनक बहुत मकान में है, कदम से आपके रौनक बहुत मकान में है। न जाइए हमें लिल्लाह छोड़ कर मौला, कदम से आपके रौनक बहुत मकान में है। दूर पड़े दो तीन शेर ताकि किबलों का वक्त ये मजमा इकट्ठा हो जाए कुछ। आजकल के चूँकि जो ये औकात हैं ये सानिया ज़हरा और अबी बीमार अलैहिस्सलाम के लिए हैं। ज़िक्र ज़ैनब का कायनात में 4-5 शेर बनते थे सवाब और इस्लाह मुरादा की ये कि जामे कौसर मुक़द्दरात में है, जामे कौसर मुक़द्दरात में है, गमे सरवर अगर हयात में है। ये छोटी बहर में देखिएगा कोशिश की है कि जामे कौसर मुक़द्दरात में है, गमे सरवर अगर हयात में है। तो मुरादा की कि पंजगाना नमाज की सूरत जिक्र ज़ैनब भी वाजिबात, पंजगाना नमाज की सूरत जिक्र ज़ैनब भी वाजिबात में है। हुर को अंदेशे ममात नहीं, शह की बख्शी हुई हयात में। हुर को अंदेशे ममात नहीं, शह की बख्शी हुई हयात में है। ये भी एक शेर सुन लीजिए, यहाँ के लिए है, कम पढ़ता हूँ लेकिन सुनिए। वो यजीदो हुसैन में पाया, वो यजीदो हुसैन में पाया, फर्क जो मौत और हयात में है, फर्क जो मौत और हयात में है जो अश्के गमे हुसैन में ज़ौ, कब चमक वो जवाहरात में है जो अश्के गमे हुसैन में ज़ौ, कब चमक वो जवाहरात में है। अब भी काफी है रोशनाई ये अश्क, अब भी काफी है रोशनाई ये अश्क, जिक्र ज़ैनब का मुमकिनात में है। अब भी काफी है रोशनाई ये अश्क, जिक्र ज़ैनब का मुमकिनात में है। दुरूद भेजा बता तो दोनों मिसरों में बज़ाहिर कुछ नहीं, लेकिन अगर गौर करें तो क्या कुछ नहीं है कि ऐसा ज़ैनब का जिक्र है हर सू, ऐसा ज़ैनब का जिक्र है हर सू, जैसे ज़ैनब ही कायनात, ऐसा ज़ैनब का जिक्र है हर सू, जैसे ज़ैनब ही कायनात में है। गमे दौरा मेरे करीब ना, जिक्र ज़ैनब तसव्वुरात में है। गमे दौरा मेरे करीब ना, गमे ज़ैनब तसव्वुरात में है।
اور بھئی مشورہ جو امام وقت کو دے کوئی زینب سا کائنات میں ہے؟ مشورہ جو امام وقت کو دے کوئی زینب سا کائنات میں ہے؟ میں یہ دو شعر اور ملاحظہ کر لیں کہ شام میں تو بہت اکیلی تھی، لیکن لفظوں سے شعر بنایا، شام میں تو بہت اکیلی تھی، تو ہی تو آج کائنات میں، شام میں تو بہت اکیلی تھی، تو ہی تو آج کائنات میں ہے۔ بھئی فیض زینب ہے رونق ساری، فیض زینب ہے رونق ساری، ورنہ رکھا ہی کیا حیات میں، فیض زینب ہے رونق ساری، ورنہ رکھا ہی کیا حیات میں ہے، خل کو اندیش ہے ممات نہیں، شہ کی بخشی ہوئی حیات۔ چاہتے ہو کہ دل کو سکون و چین ملے، جو چاہتے ہو کہ دل کو سکون و چین ملے، قدم قدم گرم شاہ مشرق ملے، تو آؤ ساتھ میرے تم بھی یہ دعا مانگو، مجھے بھی پالنے والے غم حسین ملے، مجھے بھی پالنے والے غم حسین ملے۔ سلوات بھیجیے محمد والے۔ جس دل میں غم حسین کا مہمان ہو گیا، جس دل میں غم حسین کا مہمان ہو گیا، جنت میں اس کے جانے کا امکان ہو گیا، اور کہہ دو غم جہاں سے کہیں اور جا بسیں، کہہ دو غم جہاں سے کہیں اور جا بسیں، دل اب غم حسین کا ایوان ہو گیا۔ اور سے سماعت فرمائیں کہ مولا کائنات پاک ہنسنے کے واسطے، مولا کائنات پاک ہنسنے کے واسطے لائے تھے جس کو زندہ وہ بے جان ہو گیا، لائے تھے جس کو زندہ وہ بے جان ہو گیا، اور جس نے بھی جان بوجھ کے کر کے عزا کیا،
جس نے بھی جان بوجھ کے ترک ادا کیا وہ گھر بھی چند روز میں ویران ہو گیا وہ گھر بھی چند روز میں ویران ہو گیا. شعر سماعت فرمائیں کہ کتنے ہی دل گزار دیے کفر میں مگر کتنے ہی دل گزار دیے کفر میں مگر ہوئے کشب میں صاحب ایمان ہو گیا ہوئے کشب میں صاحب ایمان ہو گیا اور گردن پتیر کھا کے جو تم کرا دیا گردن پتیر کھا کے جو تم کرا دیا دیشی تیری فتح کا اعلان ہو گیا اور بالی سکین قید کی سختی سے تھی نڈھال بالی سکین قید کی سختی سے تھی نڈھال آرام گاہ شام کا زندان ہو گیا اظہر کو راس آیا کچھ ایسا غم حسین اظہر کو راس آیا کچھ ایسا غم حسین ہر مرحلہ حیات کا آسان ہو گیا ہر اس کا رشتہ نہ کسی دولت و جاگیر سے ہے اس کا رشتہ نہ کسی دولت و جاگیر سے ہے اس کا رشتہ نہ کسی دولت و جاگیر سے ہے مدح حیدر کا شرف خوبی تقدیر مدح حیدر کا شرف خوبی تقدیر سے ہے مدح حیدر کا شرف خوبی تقدیر سے ہے. یہ شعر بطور خاص
ہے تیرے گھر میں تو بدعت کا اندھیرا مفتی، ہے تیرے گھر میں تو بدعت کا اندھیرا مفتی، میرے آنگن میں اجالا غم شبیر۔ ہے تیرے گھر میں تو بدعت کا اندھیرا مفتی، میرے آنگن میں اجالا غم شبیر سے ہے، مدح حیدر کا شرف خوبی یہ تقدیر سے ہے۔ ایک مطلع سلام کا کی شعر۔ جس گھر میں چراغ غم سرور نہیں دیکھا، جس گھر میں چراغ غم سرور نہیں دیکھا، جس گھر میں چراغ غم سرور نہیں دیکھا، آباد کسی دور میں وہ گھر نہیں دیکھا، آباد کسی دور میں وہ گھر نہیں دیکھا، دنیا میں فقط گلشن زہرا ہے کہ جس میں، دنیا میں فقط گلشن زہرا ہے کہ جس میں مرجھایا ہوا کوئی گلے تر نہیں دیکھا، مرجھایا ہوا کوئی گلے تر نہیں دیکھا، دیکھے ہیں بہت ہم نے مقدر کے سکندر، دیکھے ہیں بہت ہم نے مقدر کے سکندر، حر جیسا مگر کوئی مقدر نہیں دیکھا، حر جیسا مگر کوئی مقدر نہیں دیکھا۔ یہ شعر جو حاصل کلام ہے اور آخری شعر ہے، اس میں یاد نہیں آ رہا پورا سلام، میں خاص طور سے آپ دیکھیں یہ شعر کہ حر جیسا مگر کوئی مقدر نہیں دیکھا، آجا غم سرور تجھے سینے سے لگا لوں، آجا غم سرور تجھے سینے سے لگا لوں، تجھ جیسا کوئی مونس و یاور نہیں دیکھا، آجا غم سرور تجھے سینے سے لگا لوں، تجھ جیسا کوئی مونس و یاور نہیں دیکھا، دنیا میں فقط گلشن زہرا ہے کہ جس میں مرجھایا ہوا کوئی گلے تر۔ جہاں میں ظلم آرائی بہت ہے، جہاں میں ظلم آرائی بہت ہے، گناہوں سے شناسائی بہت ہے، گناہوں سے شناسائی بہت ہے، میسر ہو اگر عباس جیسا، میسر ہو اگر عباس جیسا، زمانے بھر میں ایک بھائی بہت ہے، میسر ہو اگر عباس جیسا، زمانے بھر میں ایک بھائی بہت ہے، اڑے گا طائر بیعت کہاں تک، اڑے گا طائر بیعت کہاں تک،
علی کے گھر کی اونچائی بہت ہے، ہوئے گا طائر بیعت کا ہاتھ نام ظلم آرائی بہت ہے، گناہوں سے شناسائی بہت ہے، میسر ہو اگر عباس جیسا، زمانے بھر میں ایک بھائی بہت ہے، اڑے گا طائر بیعت کہاں تک، علی کے گھر کی اونچائی۔ بشر راز دلی کہہ کر ذلیل و خوار ہوتا ہے، بشر راز دلی کہہ کر ذلیل و خوار ہوتا ہے، نکل جاتی ہے جب خوشبو تو گل بیکار ہوتا ہے، بشر راز دلی کہہ کر ذلیل و خوار ہوتا ہے، نکل جاتی ہے جب خوشبو تو گل بیکار ہوتا ہے، مٹا دے اپنی ہستی کو اگر کچھ مرتبہ چاہے، مٹا دے اپنی ہستی کو اگر کچھ مرتبہ چاہے، کہ دانا خاک میں مل کر گلو گلزار ہوتا ہے، دانا خاک میں مل کر گلو گلزار اب ہوتا ہے۔ اب دیکھیے ایسا ہے کہ مہمان نوازی تو ہوتی رہتی ہے، مہمان جب آئے پیار سے اس کو بٹھا لیے، مہمان جب آئے پیار سے اس کو بٹھا لیے، پانی کے بعد کھانا بھی اس کو کھلائیے، پانی کے بعد کھانا بھی اس کو کھلائیے، چلنے لگے تو چند قدم ساتھ جائیے، چلنے لگے تو چند قدم ساتھ جائیے، اسلام کے اصول نہ ہرگز بھلائیے، اسلام کے اصول نہ ہرگز بھلائیے، ایسا جو کر رہے ہیں وفا باشعور ہیں، ایسا جو کر رہے ہیں وفا باشعور ہیں، جو بے ادب ہوں پاس نہ اپنے بٹھائیے، جو بے ادب ہوں پاس نہ اپنے بٹھائیے۔ دیکھیے آدمی کو اپنے اوپر آدمی کو اپنا کتنا گھمنڈ ہے اپنے اوپر، اس کے متعلق ہے، آدمی کا جسم کیا ہے جس پر شیدا کل جہاں، آدمی کا جسم کیا ہے جس پر شیدا کل جہاں، ایک مٹی کی عمارت ایک مٹی کا مکان، ایک مٹی کی عمارت ایک مٹی کا مکان، خون کا گارا بنایا اینٹ جس میں ہڈیاں، خون کا گارا بنایا اینٹ جس میں ہڈیاں، چند سانسوں پر کھڑا ہے یہ خیالی آسماں، چند سانسوں پر کھڑا ہے یہ خیالی آسماں، موت کی پرزور آندھی جب اسے ٹکرائے گی، ٹوٹ کر ساری عمارت خاک میں مل جائے گی۔ ریاض کرتا ہے پھولوں پر باغباں، اکثر ریاض کرتا ہے پھولوں پر باغباں، ہے دن کی دھوپ رات کی شبنم انہیں گراں، ہے دن کی دھوپ رات کی شبنم انہیں گراں، لیکن جو باغ رنگ بدلتا ہے ناگہاں، وہ گل ہزار پردوں میں جاتے ہیں رائے گیاں، ان کی بہار دیکھ کے مدہوش ہو گیا، یہ بھی نہ سوچا آئے گی ان کے لیے خزاں۔ بیٹے کو لوگ کہتے ہیں آنکھوں کا نور ہے، بیٹے کو لوگ کہتے ہیں آنکھوں کا نور ہے زندگی کا لطف تو دل کا سرور ہے زندگی کا لطف تو دل کا سرور ہے، گھر میں اسی کے دم سے ہے ہر سمت روشنی، گھر میں اسی کے دم سے ہر سمت روشنی، نازاں ہے اس پر باپ تو ماں کو غرور ہے، بیٹی بھی اس سے کم نہیں تم یہ بھی سوچ لو، بیٹی بھی اس سے کم نہیں تم یہ بھی سوچ لو، کردار نیک ہے تو وہ جنت کی حور ہے، تو وہ جنت کی حور ہے۔ نے یہ عرض کیا اماں جان سے، حسنین نے یہ عرض کیا اماں جان سے، کپڑے بھی ہم کو چاہیے کل روز عید ہے، کپڑے بھی ہم کو چاہیے کل روز عید ہے، ماں نے کہا خلوص سے اے میرے نونہال، ماں نے کہا خلوص سے اے میرے نونہال، خیاط کپڑے لائے گا کرتے ہو کیوں ملال، اتنا کہا جو زہرا نے خیاط آ گیا، جنت کے 2 لباس انہیں لا کے دے گیا۔